नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिलु इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और फरमा दीजिए कि हक़ आया और बातिल मिट गया और बातिल को मिटना ही था। मेरा आज का मौज़ूए सुख़न ग़ज़वा बदर के हालात व वाक़यात, वजूहात और इसके नताइज हैं, और इंशाअल्लाह जो भी बयान किया जाएगा वो कुरान व सुन्नत व हदीस के ऐन मुताबिक बयान किया जाएगा। दुआ है कि अल्लाह पाक मुझे हक़ बयान करने की और आपको सुन सुना कर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमाए, आमीन। सबसे पहले तो ग़ज़वा बदर की वजूहात की तरफ बढ़ेंगे। यह ग़ज़वा सन 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को पेश आया, और इसकी वजूहात में जब मुसलमानों ने मक्का से हिजरत की तो कुरैश का गुस्सा था, और इसकी वजूहात में दूसरी वजह कि कुरैश का क्योंकि एक पेशा था और वो तजारत का पेशा था, जिसकी वजह से कुरैश पूरी दुनिया में मकबूल थे, और कुरैश की तजारत का सबसे बड़ा मरकज़ शाम था, और शाम का रास्ता जो था वो मदीना मुनव्वरा से होकर गुज़रता था। मदीना मुनव्वरा कुरैश के शमाल में था और शाम मदीना के शमाल में था। और इस तरह जब ये काफ़िला कुरैशियों का तजारती काफ़िला मदीना के पास से गुज़रा तो मुसलमानों ने इस काफ़िले पर हमला कर दिया, क्योंकि मुसलमानों पर जो कुफ़ार के मज़ालम थे वो किसी से ओझल न थे। तो मुसलमानों ने इसी गम व गुस्सा में उस काफ़िले पर हमला कर दिया, जिसमें अम्र बिन अल हज़रमी कुरैशी जो था वो मकतूल हुआ। यहाँ से इसकी वजूहात का आगाज़ होता है। इस वाक़ये के कुछ ही देर बाद अबू सुफियान का काफ़िला जो था वो शाम से वापस आ रहा था और उसका मदीना के करीब से गुज़र होना था। उसको ये ख़तरा लाहिक हुआ कि शायद मुसलमान मुझ पर हमला न कर दें। उसने अपने एक एलची को मदीना की तरफ से मक्का भेजा और कहा कि आप आएँ और मेरी मदद करें, मुझे डर है कि कहीं मुसलमान मुझ पर हमला न कर दें। इस पर कुरैश ने 1000 का लश्कर तैयार किया और मदीना की तरफ रवाना हुए, इस इरादा के साथ कि मुट्ठी भर मुसलमानों को आज ख़त्म करके ही वापस लौटेंगे। उसके बाद ये काफ़िला बदर के मैदान में पहुंचा और यहाँ पर खैमाज़न हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस वाक़ये का इल्म हुआ तो आपने सहाबा कराम से मशावरत की और मशावरत के बाद जंग का फ़ैसला किया गया, और इस जंग में 313 असहाब ने शिरकत की। तादाद थोड़ी मुतनाज़े है, बाज़ इसको 10 भी कहते हैं, बाज़ 11 और 12 भी कहते हैं। बुखारी शरीफ की हदीस की रोशनी में अगर देखा जाए तो कहा जाता है कि मुसलमानों की तादाद असहाबे तालूत के बराबर थी जिन्होंने नहर फ़लस्तीन अबूर की। बुखारी शरीफ की ये 3959 नंबर हदीस है, और नहर फ़लस्तीन अबूर करने वाले तमाम असहाब जो थे वो मोमिनीन थे, और इनकी तादाद 310 के ऊपर थी, यानी 11 भी हो सकती है, 12 भी हो सकती है, 13 भी हो सकती है। उम्मत के उलमा कराम जो है वो 313 पर मुत्तफ़िक हैं। और बाज़ लोग सवाल करते हैं कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने इस ग़ज़वा में शिरकत क्यों नहीं की। बुखारी शरीफ की हदीस की रोशनी में देखा जाए तो हज़रत उस्मान के यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी निकाह में थी और वो उस वक्त बीमार थीं। 3130 नंबर ये हदीस है बुखारी शरीफ की, 3130 नंबर हदीस कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी बीमार थी, जिसके बाद उन्होंने जंग से माज़रत की, जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें भी इसका उतना ही अजर और सवाब मिलेगा जितना इस ग़ज़वा में शिरकत करने वालों को मिलेगा। उसके बाद ये 313 का काफ़िला भी ग़ज़वा बदर के लिए रवाना हुआ और मैदान बदर के एक समत खैमाज़न हुआ। अगले रोज़ सन 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को दोनों फ़ौजें आमने सामने हुईं। मुसलमानों की तरफ से अमीर लश्कर हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर के चचा जान थे।
جبکہ کفار کی طرف سے عتبہ بن ربی نے میدان میں آتے ہی اپنے مد مقابلوں کو پکارا، جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حمزہ کو جنگ کی اجازت دی، اور حضرت حمزہ نے ان کے مقابلے کے لیے 3 نامور انصاری صحابہ کو بھیجا، جبکہ مد مقابل قریش مکہ کی طرف سے عتبہ بن ربی، شیبہ بن ربی، جبکہ ولید بن عتبہ تھے۔ اور انہوں نے سب سے پہلے نام جب دریافت کیے تو انہوں نے بتایا کہ ہم انصاری ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اے محمد ہمارے مقابلے کے لیے مردوں کو بھیجو، کہ ہم ان عرب کے چرواہوں اور نامردوں سے جنگ نہیں کریں گے، ہمارے مقابلہ کے لیے ہمارے ہم پلوں کو بھیجو۔ جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے حضرت امیر حمزہ، حضرت مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم، جبکہ حضرت ابو عبیدہ ابن حارث تھے۔ جب یہ تینوں اصحاب میدان میں پہنچے تو انہوں نے اپنے نام بتائے، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم ہمارے ہم پلہ ہو۔ اور اس کے بعد اس انفرادی مقابلے کا آغاز ہوا، جس میں عتبہ بن ربی کے مقابلہ میں حضرت امیر حمزہ، شیبہ بن ربی کے مقابلے میں عبیدہ ابن حارث، اور ولید بن عتبہ کے مقابلے میں مولا کائنات کرم اللہ وجہ الکریم سامنے آئے۔ مقابلہ میں سب سے پہلے حضرت امیر حمزہ نے اپنے مد مقابل عتبہ بن ربی کا خاتمہ کیا، جبکہ اس کے بعد مولا کائنات نے اپنے مد مقابل ولید بن عتبہ کا خاتمہ کیا، جبکہ ابو عبیدہ ابن حارث اور حضرت ابو عبیدہ ابن حارث اور ان کے مد مقابل شیبہ بن ربی جو تھے وہ دونوں زخمی ہو کر گر پڑے تھے۔ اور اس کے بعد مولا کائنات نے اپنے مد مقابل سے فارغ ہونے کے بعد شیبہ بن ربی کا بھی خاتمہ کیا، اور اس کے بعد پھر یک بارگی کا حملہ ہوا، جس میں دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئی، تیر اندازی وغیرہ بھی ہوتی رہی۔ اور اسی دوران 2 کم سن بچے معاذ اور موز، انہوں نے ایک صحابی سے پوچھا کہ ہاں ابو جہل کون ہے؟ ہم نے سنا ہے کہ وہ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتا تھا۔ صحابی نے بتایا کہ وہ سامنے سے گھوڑے سے جو گزر رہا ہے وہی ابو جہل ہے۔ انہوں نے حملہ کر دیا، اور یہاں تک کہ ابو جہل اپنے گھوڑے سے گرا اور مقتول ہوا۔ اس مقابلہ میں نامور قریشی سردار مقتول ہوئے، جن کی کل تعداد 70، اور 70 کے قریب ہی قریشی اس مقابلہ کے بعد گرفتار ہوئے، یعنی جنگی قیدی بنے۔ اور جنگی قیدی بننے والوں میں حضور کے چچا حضرت عباس اور آپ کے چچا زاد بھائی مولا کائنات کے بھائی عقیل ابن ابی طالب بھی تھے، جنہیں بعد فدیہ کے عوض رہا کر دیا گیا۔ اور جتنے بھی قریشی سردار اس جنگ میں مقتول ہوئے، ان کی لاشوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے بدر کے ایک کنویں میں پھینک دیا گیا، جس کے متعلق بخاری شریف کی مختلف احادیث ملتی ہیں، جن میں ایک حدیث میں یہاں بیان کر رہا ہوں۔ عبداللہ ابن مسعود اس حدیث کے راوی ہیں۔ بخاری شریف کی 240 نمبر حدیث ہے، جس کے مطابق تمام مقتولین قریش کو اس کنویں میں پھینک دیا گیا، اور جنگ سے واپسی کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کنویں کی طرف گئے اور فرمایا کہ تمہارے لیے بہتر نہ تھا کہ تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لیتے، اور بلا شبہ تم اپنے ٹھکانے جہنم کو پہنچے۔ یہ تھے اس غزوہ کے حالات و واقعات مختصراً جو میں نے بیان کیے، اور یہ عین قرآن و حدیث کی روح سے میں نے بیان کیے ہیں۔ اور اس فتح کی بشارت اللہ پاک نے دی سورہ الصف کی آیت نمبر 13 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں وَأُخْرَىٰ تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، کہ مومنین کو بشارت دے دیجئے کہ انہیں ایک دوسری نعمت جلد از جلد دی جائے گی، یعنی اللہ کی مدد اور فتح یابی۔ اور پھر اللہ پاک کی طرف سے مسلمانوں کو فتح دی گئی، اور اس جنگ میں مسلمانوں کی طرف سے 14 صحابہ جو تھے وہ شہید ہوئے، اور شہداء کو بھی بدر کے ہی میدان میں تدفین کر دیا گیا۔ اس کے بعد جتنے بھی جو اس جنگ کے قیدی تھے، انہیں فدیہ کے عوض، اور جو فدیہ نہیں دے سکتے تھے انہیں مسلمانوں کے 10 بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھانے کے عوض رہا کر دیا گیا۔ اور اس کے نتائج کی طرف اگر بڑھا جائے
تو مسلمانوں کی طرف سے جو قیدیوں کے ساتھ حسن سلوک کیا گیا، اس سے متاثر ہو کر بے پناہ لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور آج ہمارے ہاں اس بات کا فقدان ہے کہ قیدیوں کے ساتھ سلوک کچھ اچھا نہیں کیا جاتا۔ اس کے علاوہ مسلمان کم مائیگی کا شکار ہو چکے ہیں، بے حسی کا شکار ہو چکے ہیں، ڈر ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر دیا گیا ہے۔ ہمیں ان تمام چیزوں سے باہر آنا ہوگا اور